السلام علیکم ناظرین, آپ کا میزبان یاسر شامی آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی پاکستان فیس بک لائیو. پوری دنیا سے جن لوگوں نے ڈیلی پاکستان کے پیج پہ ہمیں جوائن کیا ہے انہیں خوش آمدید کہیں گے. اس وقت موجود ہوں میں کینٹونمنٹ میں, جہاں مال آف لاہور میں آپ دیکھ سکتے ہیں آرگینک فوڈز اور آرگینک فوڈز لور کے لیے ایک باقاعدہ طور پر ایک دیسی ٹائپ میلے کا اہتمام کیا گیا ہے, جس میں لاہوریے جو کہ خوابوں کے شوقین تو ہیں ہی ہیں, لیکن جب وہ یہاں تشریف لاتے ہیں اور اس ایونٹ میں مختلف چیزیں جو کہ آرگینک ہیں ان کو استعمال کرتے ہیں, تو نہ صرف صحت افزا چیزیں ان کو کھانے کو ملتی ہیں. میں جس پہلے سٹال پر موجود ہوں, میرا کیمرہ آپ کو دکھا سکتا ہے, یہ ہنزا ہربل کے نام سے ایک برانڈ ہے جو کہ شہد دیتے ہیں آدھا کلو صرف 1250 روپے کے عوض. دیر از نو فلٹریشن, اس میں کسی قسم کی کوئی فلٹریشن نہیں کی گئی, مکمل طور پر آرگینک ہے جس کو شہد کے چھتے سے نکالا گیا اور ڈائریکٹلی اس بوٹل میں جو ہے فیڈ کر دیا گیا ہے. اور سیکنڈلی آپ کو اس کے بارے میں بتائیں کہ یہ کتنا حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق ہے, تو پی سی ایس آئی آر جو لیبورٹریز ہیں ان سے یہ تصدیق شدہ ہے اور وہ باقاعدہ طور پر اس کی جو سند ہیں وہ بھی متعلقہ جو ان کے سیلز مینیجر ہیں ان کو دے چکے ہیں, لیکن کمرشلی اس کو آپ نہیں دکھا سکتے کیونکہ یہ ان کے کچھ پریمیسز ہیں, تو اسی حوالے سے ان سے بات کریں گے. یہ گلگت بلتستان ڈیرہ اسماعیل خان اور جنگلات کا خالص شہد ہے, بیری کا, جسے چھوٹی بیری کا شہد کہا جاتا ہے, اور جو کلو ہے وہ 2200 روپے کے عوض آپ کو پی کے آر میں ملے گا, جبکہ آپ آن لائن گھر بیٹھے بھی اس کی ڈلیوری منگوا سکتے ہیں. تو براہ راست ان کے سیلز مینیجر کلیم سمد کی طرف پڑھتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. کلیم صاحب بہت شکریہ ڈیلی پاکستان کو ٹائم دینے کا. مجھے بتائیے گا کہ یہ جو شہد ہے اس پروڈکٹ کو آپ کیسے ڈیفرینشیٹ کرتے ہیں باقی تمام پروڈکٹ سے جو شہد سے ریلیٹڈ ہیں, اور اس میں ایسی کیا خصوصیت ہے کہ لوگ اسی کو حاصل کریں, اور اس بات میں کتنی صداقت ہے کہ یہ اصل شہد ہے اور یہ پیوریفائڈ ہے, اس میں کسی قسم کی کوئی ڈوپنگ نہیں ہے؟ اچھا سر, اس طرح سے ہے کہ یہ الحمدللہ سے ہمارا پی سی ایس آئی آر سے تصدیق شدہ خالص شہد ہے, اور یہ جو ہمارا شہد ہے یہ ہم ڈفرینٹ جگہوں سے ایکسٹریکٹ کرتے ہیں. یہ جو بیج آپ اس وقت سامنے دیکھ رہے ہیں یہ بیج ہمارا ڈی آئی خان سے ایکسٹریکٹڈ ہے, اور یہ جنگلات سے ہم لوگوں کی ٹیم جا کے فوڈ گریڈ کنٹینرز میں ایکسٹریکٹ کرتی ہے, وہاں سے ہم لوگ اس کو منگواتے ہیں اور اس کے بعد ہم پی سی سی آر کے پاس بھیجتے ہیں. خاص بات یہ ہے کہ ہم اپنے شہد کا انزائم ٹیسٹ بھی کرواتے ہیں, جس میں یہ چیز پتا لے. What is it mean by enzyme test? Enzyme test میں وہی ڈیفائن کرنے لگا تھا. Enzyme test means کہ ہم یہ چیز پتا کرواتے ہیں کہ آیا مکھی کو کسی گڑ شیرے شکر وغیرہ پر بٹھا کر تو ایکسٹریکشن نہیں کی گئی. سارٹ آف جو فارمز کی مکھیاں ہوتی ہیں, جی ہم اس چیز کو بھی ویریفائی کرتے ہیں کہ پیورلی پولن ایکسٹریکٹڈ شہد ہمارے لوگوں کو مل رہا ہے یا کہ یہ جو ہے کسی گڑ وغیرہ کے اوپر بٹھا کر ایکسٹریکٹ کیا گیا ہے. اس کے بعد جب یہ چیز ویریفائی ہو جاتی ہے تو پھر اس کو جو ہے ہم لوگ یہ گلاس جار پیکنگ کے اندر, کیونکہ پلاسٹک پی سی سی آر منع کرتا ہے ہمیں, تو ہم اس کو پراپر جو ہے اس پیکنگ کے اندر. اچھا, میں آپ کو آسان لفظوں میں بتاؤں, کلیم سمجھ صاحب جو دیسی لینگویج میں کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ آزاد مکھی کا شہد ہے, جو جنگلات کی آزاد مکھی ہوتی ہے, جنگلی مکھی جو ہوتی ہے, جو صحت مند بھی ہوتی ہے اور جس کی شہد بنانے کی جو قدرت اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت زیادہ رکھی ہوتی ہے, جبکہ جو فارمز کی مکھیاں ہوتی ہیں جن کو اسپیسیفکلی کسی گڑ پر, کسی چینی پر یا کسی بھی سارٹ آف شوگر تھنگ پر بٹھا کر چسوایا جاتا ہے اور کریٹ کیا جاتا ہے, وہ بھی اتنا صحت افزا نہیں ہوتا. تو یہ خالص آزاد مکھی کا شہد ہے, اور پلاسٹک کی بوٹل میں اس کو بالکل بھی اس کی پیکنگ نہیں کی جاتی, کیونکہ پی سی ایس آئی آر کے مطابق جو پلاسٹک کے کیمیکلز ہیں وہ بھی اس کے اندر جو ہیں وہ ریزولو ہو جاتے ہیں, تو جس کی وجہ سے اس کو شیشے کے جار میں بند کیا جاتا ہے. کلیم صاحب یہ کیوں رکھا گیا ہے انسٹیڈ آف سپون؟ سر, ہنی کے لیے جو اصل سٹک یوز ہوتی ہے وہ یہ والی ہے, اس کے گروز میں ہنی آ جاتا ہے اور اس کے بعد آپ ہنی کو کنٹرول کر کے جس چیز کے بھی اوپر آپ نے لگانا ہے, ویئر یو وانٹ ٹو سپریڈ اٹ. آپ اتنے سویٹ ہیں اور اتنا سویٹ شہد بیچ رہے ہیں کیسے؟ بس سر, آپ کی مٹھاس ہی ہے جو آپ میرے پاس موجود ہیں, تو میں آپ کے ساتھ میٹھا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو میٹھا ہی رکھے. تو جو ناظرین گھر بیٹھے آن لائن اس کی ڈلیوری منگوانا چاہتے ہیں, واٹ دے کین ڈو دیٹ؟ سر, ہماری پورے پاکستان میں نیشن وائڈ ڈلیوری چل رہی ہے. آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں 0300-08-08-48-44. دوبارہ سے ذرا اردو میں تحمل سے, پیشنس سے بتائیں ذرا. 0300-08-0300. جی, یہ کلیم صاحب ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں موبائل نمبر ہے, یہ نوٹ کر لیجئے, کامنٹس میں بھی لکھتے جائیے. اگر کوئی بیمار ہے آپ کے رشتہ داروں میں, دوستوں میں, تو آپ فریلی ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. 0300-08-48-44, ایک دفعہ اردو میں ریپیٹ کر رہا ہوں, 03-00-08-8,
4844. دوبارہ سے انگلش میں ایک دفعہ ریپیٹ کر رہا ہوں, 0300-088-4844. یہ جو حنزہ ہربل کی پروڈکٹ ہے آپ براہ راست اپنے گھر میں بھی منگوا سکتے ہیں. اور یہ کتنے دن میں جو ہے وہ ڈلیوری جو ہے ڈلیورڈ ہو جاتی ہے آپ کے کلائنٹس کو؟ سر یہ لاہور میں ود ان اے ڈے ڈلیور ہو جاتی ہے, اور لاہور سے باہر جو ہے اٹ ول ٹیک 2 to 3 days. ہم اس کو ڈسپیچ کرتے ہیں. پھر ہاف کے جی کے پرائز کیا بتایا آپ نے؟ سر ہاف کے جی لاہور کے لیے 1250 ہے فری ڈلیوری کے ساتھ, اور پاکستان کے اندر اس کے اوپر ڈلیوری چارجز لاگو ہوتے ہیں. سر ڈیلی پاکستان کے توسط سے اگر کوئی آپ کے پاس آتا ہے تو اس کو کچھ کنسیشن, کچھ ڈسکاؤنٹ دیں گے؟ سر جو کاسٹ ٹو کاسٹ ہے, جو چیز سب کے لیے ہے وہ سب کے لیے اکول ہے. باقی یہ ہے کہ ہمارے لیے سارے کسٹمر جو ہیں وہ موزز ہیں, تو جو کمپنی ریٹ ہے وہ ہے. چلیں جی, بہت شکریہ. تو آپ شہد کھائیں اور شہد سے بھرپور مزین چیزیں جو ہیں یہ بھی کھائیں, کیونکہ شہد کھانا جو ہے یہ ایک عظیم کارناموں میں سے ایک کارنامہ ہوتا ہے, اور آپ بہت سی بیماریوں میں سے بچ بھی جاتے ہیں. مزید بھی اس کی ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے, اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان. اللہ حافظ.